قانون تھا, اس کو سپریم کورٹ نے کہا یہ کالا قانون ہے, این آر او تھا نا. آج آفاق احمد 1991 سے کہہ رہا تھا کہ الطاف غلط ہے, الطاف غلط ہے, الطاف غلط ہے. اس کے باوجود کسی حکمران نے میری بات سنی؟ آج 1991 میں آفاق جو بات کہا کرتا تھا, سرکاری سرپرستی میں بنائی ہوئی جماعت کے کسی بندے کو ٹی وی پہ بٹھا کے انٹرویو دلوایا, اس نے کہا الطاف شراب پیتا ہے, الطاف یہ کرتا ہے, الطاف وہ کرتا ہے. دیکھا آج تو اس نے مطلب ایسے انکشافات کیے کہ عوام کی آنکھیں کھل گئیں. ابھی کوئی نئی بات کہی تھی اس نے, لیکن کیونکہ بیبی تمہارا تھا, بچہ تمہارا تھا, تو ہم بھی اپنے بچے کے جب وہ پہلی مرتبہ پاپا کہتا ہم خوش ہوتے ہیں, پاپا کہہ دیا. تو تمہارا بچہ ہے, تمہاری بیوی ہے, تو اس کی ہر ادا تمہیں پسند آئے گی, اس لیے کہ تم اس سے کام لینا چاہتے ہو, سب خوش ہو رہے. او کیا بات کہی, دیکھا آج اس نے الطاف کو برا کہا. آفاق الطاف کو اس زمانے میں برا کہتا تھا جس زمانے میں اس کا توتی بولتا تھا. آفاق نے اس زمانے میں اس کو برا کہا تھا جب سلوگن مرے ہوئے شیر کے, مرے ہوئے سسکتے ہوئے شیر کو تو کتے اور گیدڑ وہ بھی نوچ رہے ہوتے ہیں. جب اس کا جوبن تھا اس کے جبڑے میں ہاتھ اس کو ڈالا تھا. آج سرکاری سطح پر جو تنظیم بنائی, اس سرکاری سطح پر تنظیم بنانے کے بعد ان کی فرمائش پر ہمارے لوگوں کی گرفتاریاں ہوتی ہیں, میرے لوگوں کو لے آ کے سرکار کی کسٹڈی میں دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ پی ایس پی میں چلے جاؤ, چھوڑ دیتے ہیں, ورنہ ایک گرینیڈ, ایک پسٹل, ایک پولیس مقابلہ فکس ہے. آفاق کے کارکنان کو بھی شاباش. تمام اذیتوں کے باوجود انہوں نے کہا مہاج نظریے سے بے وفائی نہیں کر سکتے, مار دے گولی, جیلوں میں سڑ رہے, نہیں ہے میرے پاس پیسے ان کی وکالت کے لیے, نہیں ہے ان کے گھر والوں کی کفالت کے لیے میرے پاس پیسے. کارکنان کو بھی پتا تھا نہیں کی وفاداری تبدیل. یہ ہوتے ہیں نظریاتی لوگ. آج اس سرکاری جماعت کے لوگ ٹی وی پر بیٹھ کے